اللہ ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को फरमाया, मैं इस कौम को अब अज़ाब देने लगा। अर्ज़ की, या अल्लाह अब मुझे क्या तैयारी करनी है? अल्लाह ताला ने फरमाया, वस्नइल फुल्का बिअयुनिना व वहयिना वला तुखातिबनी फिल्लज़ीना ज़लमू इन्नहुम मुग़रक़ून। अल्लाह ताला ने फरमाया, प्यारे नूह, आप एक कश्ती तैयार करें हमारी नज़र के सामने और हमसे बातचीत करते हुए, लेकिन किसी जालिम के बारे में मुझसे बात नहीं करनी। सब के सब डबो दूंगा, ये सब डूबने वाले। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या अल्लाह, जिन्होंने मुझ पर ईमान लाया उनका क्या बनेगा? जो मेरे हैं, जो तेरे हैं, उनका क्या बनेगा? अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, प्यारे नूह, जो तेरा नहीं उसे छोड़ूंगा नहीं, और जो तेरा है उसे डूबने नहीं दूंगा। हज़रत नूह अला नबीना अलैहिस्सलाम की एक ज़ौजा काफिरा, एक ज़ौजा मोमिना, एक बेटा काफिर और 3 बेटे मोमिन, और वो तीनों बेटे शादीशुदा, उनकी एक एक बीवी। ये सब साहिब ईमान, एक बेटे और एक बीवी के सिवा। काफिर बेटे का नाम किनान और काफिरा ज़ौजा का नाम वाबिआ। ये 2 काफिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ख़ानदान में। बाकी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का अपना ख़ानदान, ख़ुद आप, आपकी अहलिया, 3 बेटे और उनकी बीवियाँ, ये 8 लोग जो थे, ये मोमिनीन का एक ग्रुप था। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, प्यारे नूह, अब इसकी तैयारी कर कश्ती बनाने की। अर्ज़ की, या अल्लाह, तैयारी कैसे करूँ? अल्लाह ताला ने एक नायाब दरख्त उगाया। हज़रत नूह अला नबीना अलैहिस्सलाम ने 20 साल उस दरख्त की काश्त की, और 20 बरस के बाद हज़रत नूह अला नबीना अलैहिस्सलाम ने उन दरख्तों की कटाई की, और कटाई करके फट्टे बनाए, और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उन फट्टों से कश्ती बनाने लगे। सारा दिन आप अपने चंद रुफ़क़ा के साथ कश्ती बनाते और रात को आराम करते। सुबह जब आप आते तो आप देखते कि क्या हो रहा है, वहाँ से कुछ फट्टे गायब होते। अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की गई, अल्लाह, मुझे लगता है कि यहाँ कुछ दुश्मनी दिखाते हैं, ये रात को मेरे फट्टे चोरी करके ले जाते हैं, मेरी कश्ती अधूरी हो जाती है, तो या अल्लाह, मुझे कोई रखवाली वाला दे दे। अल्लाह ने फरमाया, प्यारे, जैसे तेरा इरादा हो वैसे कर ले। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब कश्ती बनाया करते थे ना, तो आपके करीब ही एक कुत्ता दुम हिलाता, यूं चलता फिरता था। अर्ज़ की, या अल्लाह, ये मुझे पसंद है, ये रखवाली के लिए मुझे दे दे। अल्लाहु अकबर। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब कुत्ते को पसंद किया रखवाली के लिए, अल्लाह ने इजाज़त दी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से पहले रखवाली के लिए कुत्ता रखना किसी के लिए जायज़ ना था, और उनके बाद ये सब को इजाज़त मिल गई। हज़रत नूह अला नबीना अलैहिस्सलाम ने तवील मुद्दत में कश्ती को तैयार किया, और कश्ती की तैयारी के दौरान आपके साथ मुख्तलिफ़ किस्म के वाक़यात पेश आए। हज़रत नूह अला नबीना अलैहिस्सलाम के पास अक्सर एक बुढ़िया आया करती थी और आपको सलाम किया करती थी। उसने एक दिन आके पूछा कश्ती की तैयारी के दौरान, उसने कहा, नूह नबी, ये क्या तैयार हो रहा है? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला का अज़ाब आने वाला है, मैं कश्ती तैयार कर रहा हूँ, ये अल्लाह का हुक्म है। कहने लगे, या नबी अल्लाह, मुझे ना भूल जाइएगा, मुझे बताइएगा जब अज़ाब आने वाला हो, मेरा आपके सिवा कौन है, मुझे भूल ना जाइएगा, मुझे बुला लीजिएगा, मैं करीब ही आपके पास एक गांव से आई हूँ। अल्लाह ताला की शान देखिए, जब तूफ़ान आया, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उस खातून को भूल गए। अब अल्लाह ने उस बीबी को उस एतिमाद का बदला क्या दिया। जब आने के बाद तूफ़ान चला भी गया, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपने चंद दोस्तों के साथ, अपने चंद ग़ुलामों के साथ आप वहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, तो वो बुढ़िया आपको चलती हुई नज़र आ रही है, वो आप ही की तरफ आ रही है। आपने हैरानगी से उसे देखा कि पूरी ज़मीन पे तो इंसान कोई नहीं बचा, कश्ती में ये थी नहीं, ये कहाँ से आ गई? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को वो आके हैरानी से पूछती है, या नबी, आपने मुझे बताया नहीं कि तूफ़ान कब आएगा? अल्लाहु अकबर। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब ये सुना, अर्ज़ की, या अल्लाह, ये क्या माजरा है? तो कुदरत की तरफ से आवाज़ आई, प्यारे नूह, इसको तेरी ज़ात पे एतिमाद था, हमने उस एतिमाद का बदला ये दिया। पानी को हुक्म दिया कि ऐ पानी, सारी कायनात को डबो दे, लेकिन इस बुढ़िया की कुटिया को न डबोना, इसका तुझ पर एतिमाद था। लोगों को पता चले कि पैगंबर पर एतिमाद करने का अंजाम क्या होता है और उसका इनकार करने का अंजाम क्या होता है। आपकी वो बीवी हमने डबो दी, चूँकि उसका आप पे ईमान ना था,
آپ کا بچہ ہم نے ڈبو دیا، اس کا آپ پہ ایمان نہ تھا، تو پیارے اگر اسے بھی ڈبو دیتا تو کیسے پتہ چلتا اپنوں اور بیگانوں میں فرق کیا ہے۔ سرکار دو عالم نور مجسم علیہ الصلوۃ والسلام معراج کی رات تشریف لے کے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے پیارے نبی آپ پر سلام ہو، آپ پر اللہ کی رحمت ہو، آپ پر اللہ کی برکات ہوں۔ تو اس کے جواب میں سرکار دو عالم نے کیا فرمایا؟ آپ فرماتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، سلام ہو ہم پر اور اللہ کے نیک بندوں پر۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا پیارے صالحین کو تو نے الگ کیا، تو یہ علینا کون ہے، یہ تیرے ساتھ کون ہے کہ جن کو ہم کر کے فرمایا؟ سرکار دو عالم علیہ السلام کے غلاموں سنو، میرے آقا نے کیا فرمایا؟ کونین کے والی اللہ کی بارگاہ میں یوں مرتجی ہوئے، یا اللہ نیکوکاروں پہ تو تیرا سلام آتا ہی آتا ہے، یہ جن کو میں نے اپنے ساتھ شامل کیا، یا اللہ یہ میرے گناہ گار امتی ہیں جن کو میں نے اپنے ساتھ شامل کر لیا ہے، یا اللہ مجھ پہ جب تو رحمت برسائے، مجھ پہ سلامتی برسائے، یا اللہ میرے ان گناہ گار امتیوں کو بھی سلامتی سے حصہ ملنا چاہیے۔ تو پھر میں کیوں نہ کہوں سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و والا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی۔ ایمان پیغمبر پہ اعتماد ہوتا ہے۔ جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ ہمارا اللہ پہ اور اس کے رسول پہ اعتماد ہے، اور اس اعتماد کا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اے میرے حبیب ان قریب تیرا رب تجھے اتنا دے گا، اتنا دے گا میرے حبیب تو راضی ہو جائے گا۔ اب سرکار دو عالم نے اس رضا کے خوبصورت تحفے کو کہاں استعمال فرمایا؟ حدیث صحیح ہے، قیامت کا دن ہوگا، اپنے اپنے اعمال کے مطابق کچھ لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے، کچھ جہنم میں جا رہے ہوں گے، اور جو دوزخ میں گر چکے ہوں گے صدقے جاؤں اپنے آقا کی عظمت پر، اس اعتماد پر، اس کلمے کی نسبت پر سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام بارگاہ رب العزت میں کھڑے ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے حبیب آپ کیا چاہتے ہیں؟ اور سرکار دو عالم اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں گے یا اللہ تیرا مجھ سے وعدہ تھا کہ میں تجھے راضی کروں گا، اتنا دوں گا، اتنا دوں گا، اتنا دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا پیارے حبیب کیا آپ مجھ پہ راضی نہیں؟ میں نے کتنے آپ کے گناہ گار امتی جنت میں بھیجے ہیں، کیا آپ اس پہ راضی نہیں؟ اب حضور فرمائیں گے یا اللہ میری اتنی امت دوزخ میں چلی گئی ہے، میرے اللہ میں کیسے پرسکون ہو جاؤں، میں کیسے پرسکون ہو جاؤں۔ ایک جگہ دیکھا کہ آگ لگی ہوئی تھی اور ایک عورت کے 4 بچے، فائر بریگیڈ والوں نے اس کے 3 بچے نکال لیے، ایک بچہ اس کا اندر تھا۔ ماں 3 بچوں کو چھوڑ کر اب ایک بچہ جو آگ میں ابھی اندر موجود تھا، ماں اس کی طرف بھاگے جا رہی تھی، لوگ پکڑ رہے تھے کہ بی بی نہ جا، وہ اندر بچہ جل کر خاکستر ہو جائے گا، چھوڑ دے، 3 سنبھال لیں۔ وہ کہتی تھی 3 میرے ہیں، وہ بھی میرا ہے نا، میں ماں ہوں، میں اس کو کیسے چھوڑ دوں، وہ میرا ایک بچہ ہے۔ اب لوگ اس کو کھینچے، وہ بار بار یہی کہہ رہی تھی، لوگ اس کو کہتے کہ 3 باہر، ان کو سنبھال، وہ کہتی تھی ابھی ایک اندر ہے آگ میں کس طرح پیچھے ہٹ جاؤں، میں اپنے دل کو کیسے سمجھاؤں، ماں ہوں نا، ابھی ایک اندر ہے۔ ذرا غور کیجئے گا، اسی طرح بلا مثال و بلا تشمیع سمجھیے گا، جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرمایا گیا پیارے حبیب تو راضی ہے، ہم نے تیری خاطر کتنے لوگوں کو جنت میں بھیجا، تو میرے حبیب راضی ہے؟ تو حضور فرماتے ہیں اذن واللہ لا ارضا وواحد من امتی فی النار، یا اللہ میں اس وقت تک تجھ پہ راضی نہ ہوں گا جب تک میرا ایک امتی بھی دوزخ میں ہے۔ اللہ اکبر، یہ وہی مثال ہے کہ اتنے بچے باہر ہوں، ایک کے لیے ماں تڑپ کے کہتی ہے ایک اندر ہے نا، صدقے جاؤں اپنے آقا پہ جو فرماتے ہیں یا اللہ سارے چھوڑ دیے، ابھی وہ ایک اندر ہے نا، اس کو بھی نکالنا، اس کو نکالے گا تو میں تجھ پہ راضی ہوں گا۔ یہ ہے میرے آقا، یہ ہیں آپ کے آقا کہ جنہوں نے اپنی رضا کو یوں استعمال کیا کہ اللہ نے فرمایا میرے حبیب ہم اس وقت تک تجھ کو دیتے رہیں گے جب تک تو راضی نہ ہوگا۔ جب سرکار دو عالم یہ فرمائیں گے اذن واللہ لا ارضا وواحد من امتی فی النار، یا اللہ ایک اندر ہے نا، اسے بھی نکالنا۔
اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے حبیب آپ جائیے، جس کے دل میں رائی کے برابر بھی ایمان ہے اسے لے کے جنت میں چلے جائیے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ ہے کرم۔ بڑھیا نے اعتماد کیا حضرت نوح علیہ السلام پہ، اللہ نے اسے ڈوبنے نہ دیا۔ جو محمد عربی پہ اعتماد کرے اسے زمانہ کیسے ڈبو سکتا ہے، اسے زمانہ کیسے ڈبو سکتا ہے۔